بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک حدیث مبارک میں ہے، نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن اللہ رب العزت تین قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ فرمایا، یوم لا ذلہ الا ذلہ، قیامت کے دن عرش الہی کے علاوہ کسی چیز کا سایہ نہ ہوگا۔ تو آئیے سنتے ہیں وہ تین قسم کے لوگ کون ہیں۔ پہلے نمبر پر حضور نے فرمایا، من فرج عن مکروب من امتی، جو بندہ میرے کسی پریشان حال امتی کی پریشانی کو دور کرے گا، اللہ کریم اسے اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ دوسرے نمبر پر فرمایا، ومن احیا سنتی، جو میری سنت کو زندہ کرے گا، اللہ کریم اسے اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ اور تیسرے نمبر پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ومن اکثر الصلاۃ علیہ، جو کثرت سے دنیا میں مجھ پر درود پڑے گا، رب کریم قیامت کے دن اسے اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔